अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं तुम्हारी बीवी से शादी करना चाहता हूँ। एक दोस्त का किस्सा जिसे अपने ही दोस्त की बीवी से इश्क हो गया था। मुआशरे के हर उस मर्द के लिए जो नई नवेली दुल्हन को छोड़कर ज़रिए मुआश के लिए साल हर साल अपने शहर से दूर अपनी बीवी के जज्बात से खिलवाड़ करते हैं, या माँ के कहने पर बहनों के खातिर बीवी का हक मार देते हैं। ज़िम्मेदार कौन? इबरतनाक तहरीर। रियाज में रहते हुए काफ़ी अरसा ऐसा गुजरा जब होटल में खाना खाया करता था। ज़ाहिर है पकाना आता नहीं, इसलिए होटल पर ही इत्तफ़ा करना पड़ता था। मगर खाने की मेज़ पर तन्हा बैठते हुए एक निवाला भी अलग से उतारना गोया जहर खाने के बराबर लगता। चुनाचा अपनी मेज़ से उठकर किसी और मेज़ पर तन्हा बैठे शख्स के साथ पास पहुंच जाता। अपने खाने का ऑर्डर देने के साथ कहता, यार हम दोनों मिलकर खाना खाते हैं, बातें भी हो जाएंगी, वक्त कट जाएगा और पेट भी भर जाएगा। मेरे इस जुमले को जवाब अमूमन अच्छा ही मिलता था। एक दिन एक ऐसे साहब से वास्ता पड़ा जो शायद किसी बात पर नाराज़ थे। मैंने उनकी मेज़ पर जाकर बैठते हुए कहा कि अंकल चले एक साथ खाना खाते हैं, बातें भी करेंगे और पेट भी भरेंगे। वो साहब बोले, क्यों मियाँ, चलो चलो अपना खाना मंगाओ और खाओ, आ जाते हैं मुफ्तखोरे कहीं के। इनकी आवाज़ इतनी बुलंद थी कि पूरा होटल समझा कि वाकई में इनसे मुफ्त खाना खिलाने की दरख्वास्त कर रहा हूँ। मैंने वजाहत की कि चाचा, खाना मैं अपने पैसों से मंगवाऊँगा, बस आपके साथ बैठूँगा तो वक्त कट जाएगा। खैर वो नहीं माने और मैं अक्सर की तरह उस दिन भी खाना खाए बगैर मेज़ से उठ गया। रात को बिस्किट खाए और सो गया। दयारे गैर में भूखे सोना कोई हैरत की बात नहीं, अक्सर ही ऐसा होता है। ऐसी ही एक रात खाना खाने निकला तो मेज़ पर बैठे एक नौजवान से उन्हीं जुमलों के साथ तारुफ हो गया। वो बहुत खुश मिजाज और दिल का बड़ा नौजवान था। मैं यहाँ उसको नौफिल के नाम से मुतारिफ़ कराऊँगा। नौफिल की उम्र यही कोई 26-27 साल होगी। एक दूसरे के बारे में बातें शुरू हुई तो मालूम हुआ कि नौफिल की शादी 4 साल पहले हुई थी, मगर वह शादी के बाद 1 माह बाद ही रियाज आ गया था। यहाँ के मसाइल और घरेलू जिम्मेदारियों की वजह से फिर जा ना सका। हम हर रोज़ ही रात को मुलाकात करने लगे। एक रात काफ़ी देर से वो मुझे सड़क पर मिला। अरे नौफिल, इस वक्त तुम कैसे, क्या सुबह काम पर नहीं जाना? मैंने उसको अपनी तरफ मतवज्जह करते हुए पूछा। नहीं मुस्तफ़ा भाई, बड़ी मुश्किल से छुट्टी लगी है, 1-2 दिन में ही गांव जा रहा हूँ, 5 साल बाद जाऊँगा और अब जाकर अपनी बेटी को देखूँगा। नौफिल मुझे बता चुका था कि वो शादी के 1 माह बाद ही सऊदी अरब आ गया था। फिर उसके घर एक बेटी की पैदाइश हुई। खैर नौफिल 1-2 दिन में गाँव चला गया। बड़ा खुश था। उसका चमकता चेहरा आज भी याद आता है तो दिल तड़प उठता है। नौफिल को गए हुए 1 माह हो गया था। एक दिन हस्ब रवायत में होटल खाना खाने गया तो नौफिल एक कोने में मेज़ पर खामोश और उदास बैठा था। शेव बड़ी हुई, बाल बिखरे हुए और आंखें सूजी हुई थीं। अरे नौफिल, ये क्या, तुम कब आए? मैंने मेज़ के करीब पहुंचकर सवाल किया। नौफिल मेरी जानिब ऐसे देखने लगा जैसे वो और मैं बिल्कुल अजनबी हूँ, आज ही मुलाकात हुई हो। फिर चंद ही लम्हों के बाद नौफिल ने मेरा हाथ ऐसे थामा जैसे हमारा सदियों का ताल्लुक़ हो, वो मेरा सगा हो या मैं उसका सब कुछ हूँ। मैंने नौफिल के हाथ पकड़ते हुए सवाल किया कि क्या हुआ यार, तुम तो गांव गए हुए थे, कब आए, क्या हो गया? मगर वो खामोश था। मैंने खाना मंगवाया। बड़ी मुश्किल से उसने चंद लुक़्मे लिए मगर कुछ ना बोला। होटल भरा हुआ था इसलिए बात करना मुश्किल था। मैं नौफिल को लेकर रियाज में हारा की सड़क पर निकल आया। हम एक सड़क के कोने पर मौजूद चबूतरे पर बैठ गए। मैंने फिर पूछा, इसरार किया, धमकी दी कि अगर मुझे नहीं बताया तो मैं भी मिलना छोड़ दूंगा। नौफिल ऐसा लग रहा था जैसे गूंगा हो गया हो। आंखें सवाल कर रही थी मगर ज़ुबान गंग थी। मैंने देखा कि वो फ़िज़ाओं और आसमानों में है, ज़मीन पर तो उसे कुछ नहीं मिल रहा। काफ़ी देर ऐसे ही गुजर गई और फिर मैं गुस्से में उठकर जाने लगा। ठीक है, जब मुझे कुछ नहीं समझते तो छोड़ो, मैं चला जाता हूँ। अब नौफिल उठा और मुझसे लिपट गया। ऐसे रोने लगा जैसे बच्चा बिलक बिलक कर रोता है। नौफिल की हिचियाँ ही बंद नहीं हो रही थीं। मुस्तफ़ा भाई, ये मैंने क्या कर दिया? मेरे साथ क्या हो गया मुस्तफ़ा भाई? मैंने तो सोचा भी ना था। नौफिल, की हुआ क्या है यार, बताओ तो सही, खैर है ना? मुस्तफ़ा भाई, मेरी बीवी ने मुझसे तलाक ले ली। ये कहकर फिर नौफिल फिर रोने लगा। मुस्तफ़ा भाई, मेरा कसूर है, मैंने उसके साथ गलत किया। वो पढ़ी लिखी थी, कोई देहातन नहीं थी। मैंने गलत किया। आप जानते हैं, मैं शादी के 1 माह बाद ही सऊदी अरब आ गया था।
میری بیوی روز کہتی کہ تم واپس آ جاؤ، روکھی سوکھی کھا لیں گے مگر ساتھ رہیں گے، مگر میں اپنا گھر بنانے کی دھن میں تھا۔ بس یار اتنا کما لوں کہ گھر بنا لوں۔ ماں کہتی تھی کہ بہنوں کی شادی کے لیے جمع کر لو۔ وقت گزرتا گیا، میری بیٹی بھی پیدا ہو گئی۔ نوفل نے کہا کہ میرے بچپن کا دوست تھا ارشد، ہم دونوں ایک ہی محلے میں پلے بڑے تھے۔ میرے گھر میں کوئی بھی کام ہوتا میں اپنے دوست ارشد کو فون کر دیتا کہ تیری بھابھی یہ کہہ رہی تھی، ذرا تو یہ کام کر دے۔ یوں اسے میں نے کسی نہ کسی کام کے لیے اکثر اپنے گھر جانے کا کہتا تھا۔ ارشد روز ہی گھر چلا جاتا تھا، امی اور بہنیں بھی اسے جانتی تھیں۔ میں اگر یہاں سے جانے کا کبھی ارادہ کرتا تو امی مجھے بہنوں کی شادی اور گھر کے مسائل گنوا دیتی اور میں پھر رک جاتا۔ میری بیٹی اب ماشاء اللہ 4 سال کی ہو گئی ہے۔ میں اس مرتبہ آزاد کشمیر میں اپنے گاؤں گیا، مگر وہاں تو سب کچھ ہی بدل چکا تھا۔ میری بیوی میری نہیں رہی، میری بیٹی مجھے پاپا نہیں سمجھتی۔ مصطفیٰ بھائی میں تو برباد ہو گیا۔ میں نے حوصلہ دیا کہ پوری بات کرو، پھر کیا ہوا؟ اس نے کہا میں گھر گیا تو مجھے پہلے ہی دن محسوس ہو گیا کہ میری بیوی میرے آنے سے خوش نہیں۔ میری بیٹی تو مجھے جانتی ہی نہیں تھی، اس سے صرف فون پر یا اسکائپ پر ہی بات ہوتی تھی۔ اگلے دن ارشد آیا تو میری بیٹی پاپا کہتے ہوئے اس سے جا لپٹی۔ اسے دیکھ کر میری بیوی کے چہرے پر بھی خوشی نمایاں ہو گئی۔ میں پریشان تھا کہ یہ کیا ماجرا ہے۔ 1 ہفتہ ایسے ہی گزر گیا، میں سب کچھ محسوس کرتا رہا۔ میں نے اپنی بیوی سے پوچھا کہ آخر یہ گڑیا میرے پاس کیوں نہیں آتی؟ وہ ارشد کی گود میں چلی جاتی ہے، مجھ سے کتراتی ہے۔ بیوی نے کہا آپ کو میں کہتی رہی کہ آپ آ جائیں، مگر آپ نے پیسے کمانے کے لیے میری ایک نہ سنی۔ آج گڑیا ارشد کو ہی اپنا پاپا سمجھتی ہے، کیونکہ ہر موقع پر وہی تو موجود رہا۔ اس نے گڑیا کی ہر فرمائش پوری کی۔ نہ جانے آپ یہ کیوں نہیں سمجھ پائے کہ پیسہ ہی سب کچھ نہیں ہوتا۔ آج آپ کا دوست ارشد مکمل طور پر ہمارے گھر میں آ چکا ہے اور اسی گھر کا ایک فرد ہو گیا ہے۔ تو کیا مطلب میری کوئی اوقات نہیں؟ میں نے سوال کیا تو بیوی نے کہا کہ اس میں میرا قصور نہیں، آپ شادی کے 1 ماہ بعد ہی چلے گئے تھے، آج 5 سال بعد آئے ہیں۔ اس عرصے میں ارشد ہی وہ شخص تھا جس نے ہم ماں بیٹی کا ہر طرح خیال رکھا۔ آج ہم دونوں میں ذہنی ہم آہنگی ہے اور ہم ایک ساتھ رہنے کا فیصلہ کر چکے ہیں۔ میں سن کر سکتے میں آ گیا۔ میں نے کہا تم جانتی ہو تم کیا کہہ رہی ہو؟ میں نے چیختے ہوئے پوچھا۔ بیوی نے کہا ہاں میں جانتی ہوں، مگر میں مجبور ہوں، میں اب آپ کے ساتھ نہیں رہ سکتی۔ میرے دل میں اب آپ کے لیے کوئی جگہ نہیں۔ ارشد بھی یہی چاہتے ہیں، آپ مجھے چھوڑ دیں تاکہ ہم نئی زندگی شروع کر سکیں۔ میں سیدھا ارشد کے پاس گیا اور پوچھا کہ تم نے یہ کیا کیا، میرے ہی گھر میں ڈاکہ ڈال دیا؟ ارشد نے جواب دیا کہ میں نے کوئی ڈاکہ نہیں ڈالا، تم اپنے گھر کی رکھوالی کہاں کر رہے تھے؟ تم تو اپنا گھر میرے حوالے کر گئے تھے، اور جو رکھوالی کرتا ہے وہی گھر کا مالک ہوتا ہے۔ میں مجرم ہوں، مگر مجھ سے بڑے مجرم تم ہو۔ تمہاری بیوی ہر عید پر مہندی لگائے اور گجرا سجائے تمہارا انتظار کرتی تھی۔ میں آتا تو تمہاری بیٹی سے کہتا تھا کہ آپ کی مما اچھی لگ رہی ہیں، یہ سن کر گڑیا کی ماں بھی خوش ہو جاتی تھی۔ یوں ہی وقت گزرتا گیا اور ہماری سوچوں اور خیالات میں یکسانیت پروان چڑھتی رہی۔ نوفل اب تم اپنی بیوی کو چھوڑ دو، اس معاملے کو ایک خوبصورت موڑ دے کر خیر بات کہہ دو۔ میں تمہاری بیوی سے شادی کرنا چاہتا ہوں، تمہاری بچی بھی مجھے اپنا باپ سمجھتی ہے۔ تمہاری بیوی تمہاری رہی اور نہ تمہاری بیٹی تمہیں پہچانتی ہے۔ تم کرکٹ کے اس بار میں کھلاڑی کی مانند ہو جو ٹیم میں ہوتا ہے مگر کھیل کا حصہ نہیں ہوتا۔ ارشد کی باتیں ہتھوڑا بن کر میرے اوپر برس رہی تھیں۔ اس نے کہا مصطفیٰ بھائی نہایت تلخ رہا یہ سفر میرا، میری زندگی کی ساتھی کسی اور کی ہم قدم ہو گئی۔ زیادہ افسوس یہ ہے کہ میری ماں اور بہنیں جن کے لیے میں نے اتنے برس تنہا گزار دیے، جن کی وجہ سے میرا گھر برباد ہو رہا تھا، انہیں کوئی افسوس ہی نہیں تھا۔ انہوں نے میری بیوی پر ان گنت الزام لگا دیے، مگر میں جانتا تھا کہ یہ قصور اس کا نہیں میرا ہے۔ میرے پاس آج بہت دولت ہے مگر میں حقیقی دولت کھو بیٹھا ہوں۔ میں نے ایئرپورٹ سے ہی بیوی کو طلاق نامہ ارسال کر دیا تھا تاکہ وہ دلہن جو 5 سال تک اپنے پہلے شوہر کی راہ تکتی رہی تھی، اب اسے مزید انتظار نہ کرنا پڑے اور وہ دوسرے شوہر کے ساتھ ہنسی خوشی زندگی گزار سکے۔ یہ کہہ کر نوفل پھر خاموش ہو گیا۔ ہارا کی سڑک پر رات کے 2 بجے سنسناتی گاڑیاں مجھے خوفزدہ کر رہی تھیں۔ نوفل کے اندر سے اٹھنے والا شور تنہائی میں مزید اضافہ کر رہا تھا۔ میرے پاس نوفل کے لیے کوئی الفاظ نہیں تھے۔ میں اسے گھر جانے کی تلقین کرتے ہوئے واپس اپنے کمرے میں آ گیا
اس دن کے بعد نوفل نظر نہیں آیا۔ پھر کئی ماہ بعد ہوٹل سے ہی معلوم ہوا کہ نوفل اب دنیا میں نہیں رہا۔ نہ جانے اس کہانی میں نوفل قصوروار تھا، اس کی بیوی گنہگار تھی یا امی اور بہنیں۔